वालेकुम जी नाजरीन, आप देख रहे हैं सोशल न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद आसिफ गुजर। नाजरीन, सेनेट के अजलास में पीटीआई ने आर्मी एक्ट के हक में वोट दे दिया। सवाल ये है कि एक तरफ तो आपने उसको चैलेंज किया हुआ है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, रोज़ाना की बेस पर, रोज़ाना की रूटीन के मुताबिक उसमें हेयरिंग हो रही थी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को आपकी वजह से उसमें काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा। तो एक तरफ जो है वो आप आर्मी एक्ट को मजबूत करने के लिए उसके हक में उसमें फैसला दे रहे हैं, उसके हक में आप वोट दे रहे हैं। आखिर क्यों, ये हम आपको आज के इस वीलॉग में बताएंगे। और इन तमाम सेनेटर्स के खिलाफ इमरान खान ने एक्शन लेने का फैसला कर लिया, और ये कैसे एक्शन होगा ये भी हम आपको आज के इस वीलॉग में बताएंगे। और वो कौन सेनेटर है, कोई एक वो कौन सेनेटर है जिसकी वजह से, जिसने इन तमाम सेनेटर्स पीटीआई को कायल किया कि वो आर्मी एक्ट तरमीम के हक में वोट दे और अपनी जान बचाए। वो कौन है ये भी हम आपको आज के इस वीलॉग में बताएंगे। नाजरीन, सेनेट के अजलास के अंदर सेनेटर में ख्वाजा आसिफ साहब ने वो मसूदा पेश किया। उससे पहले रात को ये तमाम सेनेटर्स जो हैं उनको बता दिया गया था कि हम जो है वो सुबह एक मसूदा आर्मी एक्ट तरमीम ला रहे हैं, उसके हक में आपने वोट देना है। तो जाहिर है जो जेयूआई और पीपल्स पार्टी हैं उन्होंने तो वोट देना ही है, क्योंकि वो एक गवर्नमेंट का हिस्सा है, वो पीडीएम का हिस्सा है। और जो भी हुकूमत की तरफ से बिल आएगा जाहिर है उन्होंने तो वोट देना ही है। लेकिन नाजरीन, पीटीआई का पता नहीं था कि वो भी इसके हक में वोट देंगी। और रात को एक सेनेटर है उन्होंने वो इनके दरमियान घूमता रहा। हुकूमत पीडीएम और पीटीआई के सेनेटर्स के दरमियान घूमता रहा, कभी उस तरफ जाता था, कभी उस तरफ, कभी उस खवातीन के पास, कभी उस खवातीन के पास, कभी उस मर्द के पास, कि भाई आप अपनी जान बचाएं और आर्मी एक्ट के हक तरमीम के हक में आप वोट दें। और अगर वोट देंगे तो आप कल को चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के काम भी आ सकते हैं। अगर आप वोट नहीं देते, अपनी जान नहीं छुड़ाते, नहीं बचाते, तो आप किसी काम के नहीं रहेंगे। उनको कायल किया गया। जैसे ही वो कायल हो गए तो सुबह जब वो मसूदा पेश किया गया चेयरमैन सेनेटर के पास, सादिक संजरानी साहब ने उसको पढ़ कर उन सेनेट के इजलास के अंदर, जो ईवान के अंदर सेनेटर्स मौजूद थे, उनसे पूछा गया कि ये जो मसूदा है इसके हक में आपने क्या इसमें वोटिंग करवानी है या इसको कमेटी के हवाले कर दिया जाए। तो तमाम जो ऐवान के अंदर सेनेटर्स मौजूद थे उन्होंने कहा कि हम इसमें वोटिंग करेंगे अक्सरियत के साथ। तो उन्होंने उस पर वोटिंग करवाई। जैसे ही वोटिंग हुई तो पता चला हैरान कुन वहाँ का माहौल बन चुका था। पीटीआई सेनेटर्स जो थे उन्होंने भी उस आर्मी एक्ट तरमीम के हक में वोट दे दिया। बड़े ही हैरान कुन माहौल बन चुका था कि ये क्या हो रहा है। और वो भारी अक्सर के साथ ईवान के अंदर मौजूद थे। लग ये रहा था जैसे इमरान खान साहब ने उनको तैयार करके भेजा हो कि आपने इस आर्मी एक्ट के हक में वोट देना है। तो जब पूछा गया कि इसके हक में, इसके सपोर्ट में कौन कौन लोग हैं, वो हाथ खड़ा करें या बताएं, वो सब ने कहा कि हम इनके हक में हैं, इस आर्मी एक्ट तरमीम के हक में है। और फिर पूछा गया कि इसके मुखालफत सिमत जो है वो कौन है। तो वहाँ बड़ी धीमी सी आवाज़ से आवाज़ आई कि हम हैं। वो 3 लोग थे जिन्होंने इसका बाइकाट किया, और उनमें से एक रज़ा रब्बानी साहब हैं, और एक तहत जनेजो साहब, और तीसरे जो है वो मुश्ताक अहमद साहब हैं। उन्होंने इसका बाइकाट किया और उठकर चले गए। बाकी जो है वो अक्सरियत से उस आर्मी एक्ट तरमीम 18 जो तरमीम है उसके हक में वोट दे दिया। और ये तरमीम है क्या?
یہ آپ کو بتاتے ہیں کہ باقی ترمیم کو چھوڑیں جو ایک مین ترمیم ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی فوجی حساس پوسٹ پہ رہتا ہے، عہدے پہ رہتا ہے، تو وہ ریٹائرڈ ہونے کے بعد 5 سال کسی سیاسی پارٹی کا حصہ نہیں بن سکتا، اس میں انٹرفیئر نہیں کر سکتا، اس کو مشورہ نہیں دے سکتا۔ تو یہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کی جو امیدیں تھیں، یہ جو آس تھی، وہ سب چورا چور ہو گئی، ٹوٹ گئی۔ آس جو انہوں نے لگائی ہوئی تھی، عمران خان صاحب آس یہ لگا کر بیٹھے تھے کہ یہ پورے ملک میں یہ خبر پھیل چکی ہے، گھوم رہی ہے کہ یہ سب جو ہے وہ آرمی ایکٹ ترمیم جو ہے وہ سب جنرل فیض حمید کی وجہ سے بنی ہے، اس کے لیے یہ ترمیم کی گئی ہے۔ کیونکہ عمران خان صاحب آس لگا کے بیٹھے تھے کہ جیسے ہی 2 سال پورے ہوتے ہیں تو جنرل فیض حمید صاحب آ کر پارٹی کو لیڈ کریں گے، تحریک انصاف پارٹی کو لیڈ کریں گے، اور مجھ سے جو ناراض شدہ لوگ ہیں، جو مجھ سے ناراض ہو چکے ہیں، جو علیحدگی اختیار کر چکے ہیں، ان کو راضی کریں گے اور پارٹی کو جو ہے وہ لیڈ کریں گے، ان کو تمام کو راضی کر کے۔ ایک بات آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ جو اب بھی پی ٹی آئی کے اندر تھوڑی بہتی جو جان ہے، یہ جنرل فیض حمید صاحب کی وجہ سے ہے، اور یہ جو وکلا برادری کی حمایت ہے اور یہ جو ضمانتیں مل رہی ہیں، ان کے پیچھے بھی جنرل فیض حمید صاحب کا ہاتھ ہے۔ اور جنرل فیض حمید صاحب یہ تمام سینیٹرز، ایم پی اے، ایم این اے جو امیدوار ہیں، ان کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں۔ اب جو آرمی ایکٹ ترمیم پاس ہو چکی ہے، اب جو ہے وہ 5 سال اس میں کوئی بھی ریٹائرڈ فوجی جو حساس عہدے میں رہا ہو وہ انٹرفیئر نہیں کر سکتا، وہ صلاح مشورہ بھی نہیں دے سکتا ایک پرائیویٹ جگہ پر بھی۔ اگر وہ مشورہ دیتا ہے کسی سول یا پرائیویٹ جگہ پر بیٹھ کر، اگر خبر لیک ہو جاتی ہے تو اس کی جزا سزا بھی ہے، اس کو جو ہے وہ قید بھی ہو سکتی ہے، اس کو بھاری جرمانہ بھی ہو سکتا ہے۔ آپ اندازہ لگا لیں کہ جو لیفٹیننٹ جنرل ہو وہ اس عمر میں کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ مجھے اس عمر میں کوئی جزا سزا یا جرمانہ ادا کرنا پڑے، وہ اس میں انٹرفیئر نہیں کرے گا۔ اور ہاں، اس میں ایک اور بھی ہے، جو ملک سے باہر بیٹھ کر آرمی کے خلاف پروپیگنڈا بناتے ہیں، ان کے خلاف بھی آرمی ایکٹ کے اندر کارروائی ہو سکتی ہے۔ اور جو یوٹیوبر ہیں وہ ایک افواہیں پھیلاتے ہیں آرمی کے خلاف، فوج کے خلاف، ان کے خلاف اگر دیکھی جاتی ہے، پکڑی جاتی ہے کوئی خبر، تو ان کے خلاف بھی آرمی ایکٹ کے تحت کارروائی ہو سکتی ہے۔ اور جو جرنلسٹ ہیں وہ ٹی وی میں بیٹھ کر جو بغیر تصدیق شدہ خبریں جو ہیں وہ فوج کے خلاف دیتے ہیں، ان کے خلاف بھی آرمی ایکٹ کے تحت کارروائی ہوگی۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ لگ یہ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں جنرل باجوہ صاحب کے اوپر بھی ایک حدود لاگو ہونے جا رہی ہے کہ وہ کسی کو مشورہ نہ دے سکیں، کسی کو انفارمیشن نہ دے سکیں، اور کسی سے بات بھی نہ کر سکیں۔ ایسا ہونے جا رہا ہے۔ تو یہ دیکھ لیں کہ ایک طرف جو ہے وہ آپ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس میں اپیل کر رہے ہیں کہ آرمی ایکٹ کے تحت ہمارے جو 8000 سولین ہیں اس کے خلاف کارروائی نہ ہو، اس کو سول میں اس کی کارروائی ہونی چاہیے۔ تو آپ نے یہ اپیل کی ہوئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور دوسری طرف جو ہے وہ آپ اس آرمی ایکٹ ترمیم کے حق میں ووٹ دے رہے ہیں، فیصلہ دے رہے ہیں۔ اور لگ یہ رہا ہے، اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ ایسا لگ رہا ہے کہ یا تو کسی نے عمران خان کو قائل کر لیا ہے کہ آپ آرمی ایکٹ ترمیم کے حق میں ووٹ دیں، تو ان کا دل جیتیں، ہو سکتا ہے وہ گرین سگنل مل جائے، گرین جھنڈی جو ہے وہ آپ کو مل جائے۔ تو یا پھر یہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان کے ہاتھوں سے اس کی پارٹی جو ہے وہ کھسک چکی ہے، اور یا پھر تیسرا یہ ہو سکتا ہے کہ یہ جو معاملات ہیں یہ سیاسی ہاتھوں سے نکل چکے ہیں، کوئی اور ہی ہے
جو پیچھے بیٹھ کر ان سب کو ڈیل کر رہا ہے، اس کو لیڈ کر رہا ہے، اور اس میں پی ٹی آئی کو خاصا نقصان ہے، کیونکہ یہ ان کی جو آس امید تھی وہ اب ختم ہو چکی ہے، چورا چور ہو چکی ہے۔